जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जो सेनेट के इंतखाबात अब आपको पता है बिल्कुल करीब आ रहे हैं और पार्टी टिकट्स भी जो हैं वो अनाउंस हो चुकी, कागजात नामज़दगी अब मंजूर हो रहे हैं। लेकिन जो अहम बात है, जो एक दो ख़बर आपको देनी है, वो पार्टी टिकटों की तकसीम के हवाले से है, जिसमें अहम शख्सियात को, उनके अज़ीज़ व अकारब को बड़े ही तरीक़ों से नवाजा जा रहा है। और ज़ाहिर है उससे जो उन पार्टियों के कह लें कि वो लोग मुतासिर हो रहे हैं जो बुरे वक्त में जिन्होंने बड़ी मारें खाईं, साथ खड़े रहे, अब उनको उस तरह जो है वो उनका ख्याल नहीं रखा जा रहा। सबसे पहले जो ख़बर असल जो है वो आपसे मैं शेयर कर लूँ, और वो ये है कि बलूचिस्तान से हम शुरू अगर करें, क्योंकि वहाँ पर ये शख्सियत और ये अहम पार्टी टिकट एक जो नवाजी गई है। बलूचिस्तान में एक साहब हैं पीपल्स पार्टी के, बिलाल मंदोहेल, उनको स्पेशली टिकट दी गई है सेनेट की टेक्नोक्रेट की सीट पर पीपल्स पार्टी की जानिब से। और तकरीबन वो अभी तक तो उनके मुकाबले में कोई नहीं, अगर आया भी तो वो जिस तरह उधर पोजीशन है सीटों की पीपल्स पार्टी के साथ, ज़ाहिर है नेशनल पार्टी, एनपी, ये सब लोग हैं, तो उनकी जीत तो नज़र आ रही है। अब ये जो टिकट है, इस पे जो उनकी सूबाई क़यादत है पीपल्स पार्टी की, वो बड़े सख्त नाखुश हैं, और उन्होंने अपनी रिजर्वेशंस जो हैं वो पार्टी क़यादत, मरकज़ी क़यादत से शो भी की, क्योंकि उनमें से एक दो लोगों ने जो डिज़र्व करते थे तैयारी पकड़ी हुई थी। लेकिन ये बिलाल मंदोहेल साहब को टिकट दी गई, जो कि एक अहम तरीन शख्सियत के भाई हैं, सगे भाई हैं ये। और अभी हमारी कुछ ही देर पहले बिलाल साहब से बात भी हुई और उन्होंने कंफर्म की ये बात, और वो रिश्ता अपना बड़े भाई का बताया उन्होंने। हम नाम नहीं ले रहे, वो सेंसिटिव उनकी वो कह लें कि पोस्ट है, लेकिन वो अहम मनसब पर हैं। उनसे जो है वो जो ज़राए का कहना है कि ये ताल्लुक़ जो है ये भी वजह बनी टिकट की। वो इस तरह के फ़ारूक एच नाइक और कुछ और सीनियर्स जो हैं पार्टी के, पीपल्स पार्टी के, उनके ज़रिए जो है ये टिकट जो है दिलवाई गई। और आप इससे अंदाज़ा कर लें कि ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी, जरदारी साहब को आप जानते हैं, मुफ्ते में तो वो कुछ नहीं देते, तो यकीनन आज उन्होंने नवाजा है और कल उनको भी नवाजा जाएगा। यही जो चीज़ें हैं ये देखी जा रही हैं। अब ये तो हो गया बलूचिस्तान, इसी तरह और कुछ जगहों पे। अब जो पंजाब में आप मुस्लिम लीग नून का इवन देख लें, वहाँ पर भी जो है वो मेरिट, जाके पिछली वीडियो में हमने ज़िक्र भी किया था, कुछ बड़े लोग थे, मोहम्मद मेहदी हैं, हमेशा उनसे वादा किया जाता है, बड़े समझदार पुराने कह लें कि सियासी वर्कर से लेकर रहनुमा तक वो बने, और मियाँ साहब से बड़े डायरेक्ट हैं। मियाँ साहब खुद उनसे वादे करते हैं लेकिन टिकट नहीं देते, और उनके मुकाबले में मिलती का किसको है, दो तीन वो जो बाहर से आ जाते हैं, और बाकी ज़ाहिर है कुछ ऐसे लोग हैं जो मियाँ साहब के शायद उनको ज़ाती फ़ायदे हों, जैसे उन्होंने नासिर भट्ट साहब को टिकट दी, ठीक है, वो उनका मियाँ साहब से ताल्लुक़ है। लेकिन आपको ये भी याद है कि उनका मेरिट ये है कि जज अरशद मलिक मरहूम जो हैं उनकी, वो उन्होंने एक तारीख़ी वीडियो बनाई थी, तो ये मेरिट तो बिल्कुल ये बड़ा हाई मेरिट है। उसकी वजह से ही मियाँ साहब को इतना फ़ायदा हुआ केस में। फिर आप आ जाएं जो पीटीआई खान साहब, जिनको मतलब हम कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही आइडियलाइज़ कर जाते हैं, उन्होंने जुल्फ़ी बुखारी साहब को टिकट दी है। अब आप सबको पता है कि उनका कोई पार्टी से क्या उन्होंने किया है। पहले भी वो जो जब एकदम वो हुकूमत आई तो पता चला ये कोई शख्सियत है। इससे पहले वो ऐसे लोगों से काफ़ी खान साहब मार भी खा चुके हैं, जैसे कि ओन चौधरी थे, और भी इस तरह के लोग बाद में देखें उन्होंने क्या किया। इवन उनके तो कुछ बहुत एक दो ब्यूरोक्रेट जैसे आज़म खां, इन लोगों को बड़ा नवाजते थे खान साहब, और अपने जो पार्टी के लोग थे उन पर फोकियत देते थे, और वो आज देखें वो फिर वादा माफ़ हुआ, पता नहीं क्या क्या बन गए। इसी तरह आप देखें कि जुल्फ़ी बुखारी के
ان کے کورنگ کینڈیڈیٹ آپ نے اتنے بڑے آدمی کو بنا دیا، عمر سرفراز چیمہ، کتنا بڑا نام، ہر دفعہ مشکل وقت میں، اب بھی وہ جیل میں. تو ان کا یہ سٹیٹس ہے کہ آپ ان کو کورنگ کینڈیڈیٹ بنائیں گے، اور یہ جناب زلفی بخاری صاحب جو ہیں وہ ان کو آپ ٹکٹ. چلیں حامد خان صاحب بالکل صحیح، آپ کا ان کا بڑا ہائی میرٹ ہے، اچھی وہ ان کی بنتی تھی. لیکن یہ دوسری طرف اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں، تو اس سے تو یہ لگتا ہے کہ ابھی بھی وہ جو ہے بے شک مشکلات دیکھ رہے ہیں، ہاں صاحب دیکھی بھی ہیں، لیکن وہ پھر بھی کوئی ایسا کلچر ہے جو کہ ان تک پہنچتا ہے، وہ جو بھی سیاسی اس کو سفارشی کلچر کے یا ان کی اپنی مرضی کہہ لیں. لیکن بہرحال میرٹ تو یہ کوئی عجیب سا لگتا ہے. تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارے ایک جیسے ہی ہیں. پھر چلیں تھوڑا سا فرق آپ یہ کر لیں کہ بہت زیادہ کوئی کرپشن کے چارجز اس طرح خان صاحب پر نہیں ہیں جس طرح دوسری جماعتوں پر ہوتے ہیں. لیکن بہرحال یہاں پر پارٹی ٹکٹوں میں ابھی بھی اس حالت میں بھی جو ہے وہ فیصلے جو ہوئے ہیں وہ میرٹ پر نہیں ہیں. اور ٹھیک خیبر پختونخوا میں بہرحال کچھ ان کی بہتر سلیکشن ہے، وہ بالکل وہاں پر جو لوگ انہوں نے چنے وہ کافی حد تک بہتر لوگ ہیں، پارٹی کے ساتھ لائل ہیں اور ان کی وابستگیاں بھی ہیں. لیکن ایک دوستی یاری کہہ لیں یا اور کوئی وجہ ہے، اس پہ آپ اگر ایسے کریں گے تو پھر یہ فرق تو نہ ہوا نا. پھر آپ جو زرداری صاحب کر رہے ہیں یا میاں صاحب کر رہے ہیں تو پھر خان صاحب بھی چلیں اتنا نہیں لیکن ان جیسا ان کے قریب تو جا ہی رہے ہیں. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت زیادہ آئیڈیلائز بھی نہیں میرا خیال ہے کسی کو کرنا چاہیے تھا. اینا کوئی لوگوں نوں میرا خیال ہے اس ویڈیو پہ جو ہے اب ایک بنا ہوا ہے نا ذہن کے جی جو پی ٹی آئی یا عمران خان ان کو آپ نے نہیں کچھ کہنا جو، لیکن بھائی یہ صحیح بات ہے وہ تو ہوگی. اور صحیح بات یہی ہے کہ یہ پارٹی ٹکٹ ان کو بھی اپنا یعنی خان صاحب نے بھی کوئی اتنے بہت درست فیصلے نہیں فرمائے. اب اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو کہا جاتا ہے ہر بات میں ایک پلی لی جا رہی ہے کہ وہ کیونکہ جیل میں ہے انہیں کوئی کچھ جا کے بتاتا ہے اس لیے فیصلوں میں یہ ہو رہا ہے، جیسے کہ وہ مخصوص نشستوں کا معاملہ آیا، پارٹی کس میں جانا تھا نہیں جانا تھا، اختلافات ہیں. لیکن یہ 12 ٹکٹ کا تو وہ سب کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑی کلیئر اور یہ فلاں فلاں اور یہ اس کو وہ خان صاحب نے منظوری دی اور وہ اون بھی کرتے ہیں. اور پھر خان صاحب سے جب سماعت ہوتی ہے تو جرنلسٹ جو ہیں ان سے پوچھتے ہیں، ڈائریکٹلی بھی ان کی باتیں ہوتی ہیں سامنے آتی ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ فیصلے خود کر رہے ہیں. لیکن بہرحال یہ جو مین خبر ہے یہ آپ نے یاد رکھنی ہے کہ وہ ہے شروع جہاں سے ہوئی تھی کہ پیپلز پارٹی نے ایک ایسی شخصیت کو بلوچستان میں ٹکٹ سینٹ کی دی ہے جو ایک اہم ترین شخصیت کے سگے بھائی ہیں. تو یہ جب ایسے یہ ہوتا ہے تو پھر دونوں اطراف میں اس کا اب آپ دیکھ لیں بلال مندوہل فیملی ہے تو کتنے ہی لوگ ہوں گے، کوئی زیادہ تو نہیں ہے جو اہم پوزیشنز میں ہیں. تو بہرحال ہم ان کا نام نہیں لیتے سینسٹیو ان کا کہہ لیں کہ پوزیشن کی وجہ سے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے. اور اس میں کچھ پیپلز پارٹی کے ہی لوگ جو ہیں انہوں نے کردار ادا کیا ہے. اسی طرح نون لیگ میں ٹکٹیں ہوئی ہیں اور کسی حد تک یہ پی ٹی آئی میں بھی ہوا ہے. اب اس کا رزلٹ پھر بعد میں جب ایسے ہوتا ہے کہ جو لوگ اپنی پھر وفاداریاں بدلتے ہیں ووٹس کے متعلق، اب جب وقت آتا ہے جیسا کہ چیئرمین سینٹ پر عدم اعتماد کا معاملہ آیا صادق سنجرانی پر، تو نون لیگ کے تو اور پی پی کے ہی کئی لوگ تھے، وہ بالکل ہاف فرق تھا سیٹوں کا، لیکن وہ جیت گئے سنجرانی صاحب. اور یہ منہ لے کے بیٹھے رہے بڑے، بعد میں جی انکوائری ہوگی یا کس ہمارے سینیٹر نے ان کو ووٹ دے دیا، سارا کیا جی انکوائری، کچھ بھی نہیں ہوا. تو اس لیے یہ پھر بعد جب آپ پہلے میرٹ کی خلاف ورزی کرتے ہیں، بندر بانٹ کرتے ہیں، تو پھر بعد میں گلے کی بھی ضرورت نہیں ہے. پھر آپ نے ان لوگ ایسے ہی ہونا ہے پھر بعد میں. اسی طرح ایون یہاں تو دیکھیں آپ کا وہ نیازی جو ہے وہ کیا نام ہے، وہ حضرت کو آپ نے بڑا پارٹی کا بنایا ہوا تھا، وہ پہلے لوگوں میں شامل تھے حضرت جو خان صاحب کو چھوڑ کے گئے تھے، ابھی بھی وہ سینیٹر ہیں. تو یہ ایسے پھر آپ دوبارہ ایسی غلطیاں ایسی چیزیں، حالانکہ وہ بھی نیازی صاحب کا بھی وہ کوئی وہ نہیں تھا پبلک سے، کوئی کسی سے وہ نہیں تھا، وہ اپنے اس میں رہتے تھے. تو اب دوبارہ ایسی غلطیاں اور یہ لوگ کھا رہے ہیں، چلو ٹھیک ہے. پھر اس کا مطلب ہے ابھی ایسے ہی یہ سسٹم چلنے ہیں.
اسی لیے جو ہے یہ دن بدن جمہوریت بھی اور سیاسی نظام اور یہ سب کچھ کمزور ہوتا جا رہا ہے، اور اس کا ظاہر فرق سب جگہوں پہ پڑ رہا ہے، خاص طور پہ جرنلسٹ کمیونٹی کو بھی یہ فرق پڑتا ہے۔ جب جمہوریت نہیں ہے تو پھر وہ بھی ان کو بھی سختیاں فیس کرنی پڑتی ہیں۔ تو بہرحال پھر بھی خواہش اور دعا تو یہی ہے اللہ کرے کہ وہ سبق سیکھ لیں اور صحیح میرٹ پہ فیصلے کریں، لیکن ابھی تک ایسی کوئی چیز ہو نہیں رہی۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں آپ سے شیئر کرنی تھی، انشاءاللہ اب مزید بھی خبریں ہیں ایک دو روز میں، وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے۔ تھینک یو۔